إن الدين عند الله الإسلام. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم دوستوں. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولتكمل العدة ولتكبر الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. آمنت بالله صدق الله العظيم. سورہ بقرہ آیت نمبر 185، جس کا ترجمہ ہے، ہم نے رمضان کے مہینے کے روزے تم پر فرض کیے تاکہ تم 30 دن کی گنتی پوری کرو. حدیث پاک میں فرمایا گیا کہ جو شخص رمضان کے روزے رکھ لے گا اس کے پچھلے گناہ معاف ہو جائیں گے، اور روزے دار کے لیے جنت میں ایک خاص دروازہ ہے جس کا نام باب الریان ہے، اس میں سے روزے داروں کو جنت میں داخل کرایا جائے گا. یہ خاص مقام ہے ان کے لیے، کیونکہ یہ بندے بھوکے رہے اللہ کی خاطر، پیاسے رہے اللہ کی خاطر، بیوی سے دور رہے اللہ کی خاطر. اللہ پاک نے فرمایا کہ میں ہی اس کا بدلہ ہوں، یعنی میں ہی اس کا بدلہ عطا کروں گا. اللہ پاک اس آیت میں فرما رہے ہیں، گنتی پوری کر لو اور اللہ کی بڑائی بیان کر لو تو ہم اس گنتی میں برکت ڈال دیں گے. تم سے جیسے ہو 30 دن پورے کر لو، ہمارے حکم کا لحاظ کر لو، ہم اپنی رحمت سے تمہارا لحاظ کریں گے، اور تمہارے لیے لیلۃ الجائزہ یعنی انعام کی رات اپنے فضل و کرم سے نوازیں گے، اور عید کے دن تمہاری مغفرت کا اعلان کر دیں گے. اللہ پاک اس آیت میں آگے فرما رہے ہیں کہ تکبیر کہو، اور جس طرح اللہ پاک نے تم کو ہدایت دی اس پر شکر گزار بندے بنو، اس لیے کہ تم عام نمازوں کے علاوہ عید کی نماز میں 6 تکبیریں زائد کہہ رہے ہو، یعنی اللہ اکبر بار بار اس نماز میں کہہ رہے ہو اور اللہ کی بڑائی بیان کر رہے ہو، اور شکرانے کے طور پر عید کی نماز پڑھ رہے ہو. گویا اس آیت پر عمل کرتے ہوئے ہم عید کی نماز ادا کر رہے ہیں. میرے دوستوں، جب رمضان تھا تو آپ روزے سے تھے، تراویح پڑھتے تھے، صدقہ و خیرات کرتے تھے، زکوٰۃ نکالا کرتے تھے، سحری اور افطاری کا انتظام کیا کرتے تھے، نیکی کے کاموں میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیا کرتے تھے. لیکن یہ کیا، جیسے ہی رمضان کا مہینہ ختم ہو گیا آپ کو کیا ہو گیا؟ آپ کی تو مغفرت ہو گئی تھی، آپ کے نام اعمال سے گناہوں کو مٹا دیا گیا تھا، لیکن اب اذان سن کر بھی نظر انداز کر دیتے ہو، گناہ کے بازار کو گرم کرنے میں لگے ہوئے ہو. پھر وہی لوگوں کا دھوکہ دینا، جھوٹ بولنا، رشوت لینا، سود کھانا، غیبتیں کرنا، لڑکیوں کا چھوٹے کپڑے پہن کر آزاد پھرنا، فیشن، عیاشی، حرام مال، لوٹ مار، لڑائی جھگڑے، یہ سب کیا مسلمان کے کام تھے؟ رمضان میں روزے فرض تھے، کیا رمضان کے بعد نماز معاف ہو گئی؟ روزے میں پانی پینا حرام تھا، کیا رمضان کے بعد کسی کا خون پینا جائز ہو گیا؟ روزے میں حلال کھانا بھی حرام تھا، تو کیا رمضان کے بعد کسی کا مال کھانا جائز ہو گیا؟ روزے کی حالت میں کھانا کیوں نہیں کھایا؟
इसलिए कि रोजा टूट जाएगा, अल्लाह पाक नाराज हो जाएंगे। तो रमजान के बाद क्या झूठ बोलने से, चोरी करने से, दूसरों का माल जबरदस्ती खाने से, किसी का माल दबा लेने से क्या अल्लाह पाक नाराज नहीं होंगे? क्या आप मेरी इन बातों से इत्तफाक रखते हैं? अगर हाँ तो इस वीडियो को लाइक करें और कमेंट में हमें बताएं। आखिर में मेरी ये गुजारिश है कि खुदा के लिए अपनी हालत को दुरुस्त करें, खुदा की तरफ आ जाएं, नेक आमाल से अपनी ज़िंदगी को हमेशा सवारे रखें। अल्लाह ताला अपनी रज़ा के मुताबिक ज़िंदगी गुजारने की तौफीक अता फरमाए और सारी उम्मत को ईद की और ईद के बाद की भी सारी खुशियां अता फरमाए। आमीन। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।